أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. آج کی پیاری بات، اللہ تعالیٰ کو کون سی ادا پسند ہے؟ اللہ تعالیٰ کو بندے کی کون سی ادا پسند ہے؟ حضرت مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ بندے کی آپ کو کیا ادا پسند ہے کہ جس سے آپ بندے کو محبوب بنا لیتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، جس طرح سے 3 سال کے بچے کی ماں کسی لرزش پر کان پکڑ کر نکالتی ہے، نلائق گھر سے نکل جا، وہ نکالنا نہیں ہوتا بلکہ تنبیہ ہوتا ہے، تو وہ بچہ بجائے نکلنے کے ماں کے پیر سے لپٹ کر زار و قطار روتا ہے۔ میں اپنے بندوں سے یہی تعلق پسند کرتا ہوں کہ اگر شیطان اس سے کوئی خطا کرا دے تو یہ رو رو کر اللہ کو منا لے، گناہوں میں غرق نہ ہو، بے حس اور بے غیرت نہ بن جائے کہ گناہوں میں پڑا ہوا ہے اور احساس بھی نہیں ہے، ایسا نہ ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے، آمین۔ اللہ اس شخص کو خوش رکھے جس نے میری حدیث کو سن کر یاد رکھا اور اسے دوسروں تک پہنچایا۔ مزید اسلامی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اسلامی چینل کو لائک کریں اور شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیر۔